अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। तमाम अहल सुन्नत व जमात का ये नज़रिया है कि जितने भी औलिया किराम है, बुज़ुर्गान है, अल्लाह के दोस्त है, अल्लाह के नेक बंदे हैं, तो चाहे वो ज़िंदा हो, चाहे वो दुनिया से पर्दा फरमा गए हो, तो जो लोग भी उनके साथ महब्बत करते हैं, उनके साथ अक़ीदत रखते हैं, उनका अदब व एहतराम करते हैं, उनके साथ ताल्लुक़ रखते हैं, तो चाहे वो उनकी मुरीदीन हो या आम लोग हो, जो भी उनके साथ महब्बत का ताल्लुक़ रखते हैं, तो लोग जो उनको इस्साल सवाब करते हैं, जो वफ़ातशुदा औलिया किराम है, तो अल्लाह जल्ल जलालुहु इन नेक लोगों के ज़रिए, इन औलिया किराम के ज़रिए लोगों को फ़ुयूज़ात और बरक़ात अता फ़रमाता है। फिर यानी ये उनके लिए वो ज़रिया बनते हैं और इन नेक लोगों के ज़रिए, इन औलिया किराम के ज़रिए लोगों को फ़ुयूज़ात और बरक़ात फिर मिलते हैं। तो ये तमाम अहल सुन्नत व जमात का ये नज़रिया है। तो यही तफ़सील देवबंद का बहुत बड़ा आलिम, जिसको शेख़ुल इस्लाम भी देवबंदी हज़रात कहते हैं, जनाब मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब, तो उन्होंने भी यही तफ़सील बयान की है और इस नज़रिए को बयान किया है, इसकी वज़ाहत की है, उसको माना है। और इस नज़रिए के साथ साथ आखिर में इस्साल सवाब का मौजू भी छेड़ा है कि इस्साल सवाब यानी जो वफ़ातशुदा लोग हैं उनके लिए इस्साल सवाब करना, उनको खैरात व सदका करना, उनका सवाब उनको बख्शवाना, और कोई दूसरे नेक अमाल वो करना, उनका सवाब उनको बख्शवाना, तो ये भी हक़ है। तो दोनों मसले का वज़ाहत उन्होंने किया है, वो आप सुन लो। तफ़सील काफ़ी लंबा उन्होंने किया है, आखिर में इंशाअल्लाह फिर बात करते हैं। वो सरचश्मे फैज़, चश्मे फैज़ जिससे हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह निहाल थे, वो अल्लाह ताला ने बाज़ाहिरी तौर पर बंद कर दिया। तो खूब समझ लीजिए कि बुज़ुर्गों ने यह कहा है, और इसको अगर कोई गलत माना पहनाना चाहे तो पहनाए, लेकिन एक हकीकत है। हकीकत यह है कि जिसको अल्लाह तबारक व तआला फैज़ का ज़रिया बनाता है, तो बुज़ुर्गों के बारे में यह कहा गया है कि उनका फैज़ उनकी वफ़ात के बाद बढ़ जाता है। और यह कलिमा मैंने सबसे पहले ये बात हज़रत वालिद माजिद क़द्दसल्लाहु तआला सिर्रहू की वफ़ात के मौके पर, जब हम कम से निढाल थे, उस वक्त एक हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद थे, बिलवास्ता या बवास्ता मुझे ये इसकी तहक़ीक़ नहीं, लेकिन हज़रत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले से उनका ताल्लुक़ था। उन्होंने आकर ये जुमला फरमाया कि तुम सदमा न करो, इन बुज़ुर्गों का फैज़ मरने के बाद, मौत के बाद बढ़ जाता है। फौरी तौर से तो मुझे अचंभा हुआ कि ये क्या बात कह दी इन्होंने, और ये फिर फरमाया कि ये हमने अपने बुज़ुर्गों से सुना है कि ऐसा होता है कि उनका फैज़ इंतकाल के बाद मज़ीद बढ़ जाता है। बाद में जब कभी गौर किया और देखा तो बाकी ये बात बुज़ुर्गों से मनक़ूल है, और वजह उसकी ये है कि देखो, देने वाला मोती हकीकी तो एक ही है। कोई मखलूक किसी दूसरी मखलूक को कोई चीज़ अता कर नहीं सकती। उस्ताद हो, शेख हो, कोई और बड़ा हो, वो किसी को कोई चीज़ खुद से अपने इख्तियार से अता करने की पोजीशन में नहीं है। अता कौन करता है? एक ही है, मौती हकीकी, वो अल्लाह जल्ल जलालुहु। अलबत्ता वो अता के लिए कभी किसी को वास्ता बना देते हैं कि भाई तुम्हें अता तो हम करेंगे, लेकिन तुम्हारे उस्ताद को वास्ता बना दिया, तुम्हारे शेख को वास्ता बना दिया, तुम्हारे वालिद को वास्ता बना दिया। तो देने वाले तो वही है, लेकिन उनको वास्ता बनाकर उनको जरिया बना दिया है। तो अगर किसी को अल्लाह तबारक व तआला ने जिंदगी में जरिया बना दिया, तो उसकी कुदरत से, उसकी रहमत से क्या बाइद है कि उसके इंतकाल के बाद भी उसको वास्ता बनाए रखे। देने वाले तो वही है, वही देंगे। कोई न जिंदा किसी को दे सकता है, न मुर्दा किसी को दे सकता है, लेकिन वो चाहें तो जिसको चाहें वास्ता बना दे और उसके जरिए अता हो जाए।
اور الحمدللہ خاص طور پر ایسے بزرگ جیسے حضرت والا قدس اللہ تعالیٰ سرہ تھے کہ ان کی کتابیں، ان کی تالیفات، ان کی تصنیفات، ان کے مواعظ پھیلے ہوئے ہیں دنیا میں الحمدللہ، وفات سے پہلے ہی سے پھیلے ہوئے، تو ان کا فیض تو جاری ہے اور انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اس واسطے یہ بات کہ بھئی ہم اس سرچشمہ فیض سے محروم ہو گئے، یہ بھی یعنی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے امید رکھنی چاہیے کہ وہ چشمہ فیض جاری ہے، جاری رہے گا، اور اللہ تعالیٰ کو تبارک و تعالیٰ اس کو واسطہ جس طرح زندگی میں بنایا تھا تو اس طرح اب وفات کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اس کو واسطہ بنائیں گے۔ اس واسطے ہمارے پاس ایک تسلی کے بڑے سامان ہیں۔ جس کا ایمان نہ ہو اللہ پر، اللہ کی تقدیر پر، اللہ کی مشیت پر، تو اس کے لیے تو تسلی کا کوئی راستہ نہیں، لیکن جس کا ایمان ہے اللہ جل جلالہ کی ذات پر، اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر، اس کی رحمت پر، اس کے فیصلوں پر، اس کی مشیت کے فیصلوں پر، تو اس کے لیے تسلی کے بے شمار راستے ہیں کہ یہ تو ایک عارضی جدائی ہے، انا الیہ راجعون، ہم بھی وہاں جانے والے ہیں، اور یہ عارضی جدائی کے اندر بھی آپ کے تحفوں کے پیکٹ پہنچ سکتے ہیں وفات یافتہ بزرگ کے پاس، اصال ثواب کرو تحفہ بھیج دو۔ اور ایک روایت میں ہے کہ جب کوئی بندہ اصال ثواب کرتا ہے اپنے کسی مرحوم کے لیے تو فرشتے اس کو ایک پیکٹ کی شکل میں لے کر جاتے ہیں ان کے پاس اور بتاتے ہیں کہ یہ فلاں نے آپ کے لیے تحفہ بھیجا ہے، تو اس سے اس کو مسرت ہوتی ہے، اس سے خوشی حاصل ہوتی ہے۔ تو یہ ایک روایت ہے جس کی سند کی مجھے پوری تحقیق نہیں ہے، لیکن میں نے خود ایک روایت کے اندر یہ بات دیکھی ہے۔ تو بہرحال حقیقت تو یہی ہے کہ اصال ثواب برحق ہے، اور اصال ثواب کے ذریعے ان سے رابطہ قائم رکھنا برحق ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ذریعہ بناتے ہیں انسان کے لیے اجر کا بھی، اور جس کو اصال ثواب کیا جائے اس کے فیوز بھی منتقل فرماتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک تسلی کا عظیم راستہ ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے یہ کلپ مفتی تقی عثمانی صاحب کا آپ نے سنا ہوگا، انہوں نے اس نظریے کی وضاحت کی کہ یہ صحیح سوچ ہے، یعنی یہ ایک صحیح نظریہ ہے کہ جتنے اولیاء کرام ہیں، نیک لوگ ہیں، تو جب یہ وفات ہوتے ہیں تو ان سے فیوزات ملتے ہیں لوگوں کو، بلکہ جب وفات ہوتے ہیں تو اور زیادہ ان کی فیوزات وہ بڑھ جاتے ہیں۔ یہ وضاحت آپ نے ان سے وہ سن لیا، تو یقیناً سب اہل سنت والجماعت اس پر یعنی سب کا یہ ماننا ہے کہ ہاں ایسا ہی ہوتا ہے، اور جو صوفیہ کرام ہیں، نیک لوگ ہیں، تصوف والے ہیں، ان کو تو پریکٹیکل اس کا مشاہدہ ہے باقاعدہ، تو اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اور تقی عثمانی صاحب نے، مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک جگہ پر وہ فرمایا کہ جب میں نے کسی عالم سے یہ بات سن لی تو میں یعنی حیران ہوا، تو میں یہاں پر حیران ہوا کیونکہ یہی نظریہ تو باقاعدہ المہند علی المفند میں عقائد علماء دیوبند میں جو سب علماء دیوبند کے نزدیک ایک مسلم مستند کتاب ہے، اور اس میں عقائد علماء دیوبند میں تمام اکابر انہوں نے وہ یہ لکھا ہے کہ اولیاء کرام کے قبور سے فیوزات و برکات کا حاصل ہونا خواص کے طریق پر یہ بالکل یعنی جائز ہے، ایسا ہوتا ہے۔ یہ سائیڈ میں یہ حوالہ میں لگاتا ہوں، دیکھ لو۔ تو یہ تو علماء دیوبند کا عقیدہ ہے، ان کا یہ نظریہ ہے۔ تو میں خود حیران ہوا جب اتنے بڑے عالم نے کہا کہ میں نے کسی عالم سے اس کو سنا، اور میں حیران ہوا، حالانکہ یہ تو دیوبندی علماء کے عقائد میں ہے یہ بات۔ بہرحال مفتی تقی عثمانی صاحب محترم نے آخر میں پھر اصال ثواب کا مسئلہ بھی چھیڑ دیا کہ مردوں کو جتنے وفات شدہ لوگ ہیں تو ان کو باقاعدہ وہ اصال ثواب اگر کوئی کرتا ہے تو ثواب اس کو پہنچتا ہے، ان کا خیرات کرنا، صدقات کرنا، نوافل پڑھنا، ذکر کرنا، جتنے وہ نیک اعمال ہے تو سب وہ جو بھی کرتا ہے اور اس کا ثواب ان کو بخشواتا ہے، تو وہ ان کو بالکل اللہ جل جلالہ ان کو وہ پہنچا دیتا ہے۔ تو یہ دونوں عقیدے بالکل حق اور سچ ہے، اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ کلپ مجھے ملا تو میرا ارادہ تھا کہ اس کو انشاءاللہ وہ شیئر کروں گا، اس پر کچھ کلام بھی کروں گا، کیونکہ جو لوگ بھی ان اولیاء کرام کی فیوزات یعنی یہ باتیں سن کر کے اچھا وہ جو وفات ہو چکا ہے یا جو زندہ ہے ان کے ذریعے یعنی ہم تک فیوزات اور برکات بھی آ سکتے ہیں،
اور یہ چیزیں بھی ہمیں مل سکتی ہے۔ تو یہ باتیں سن کر بعض لوگوں کو، یعنی جو خود کو دیوبندی کہتے ہیں، بعض لوگ ان کو یہ عجیب لگتا ہے۔ تو اسی وجہ سے میں نے مناسب سمجھا کہ مفتی تقی عثمانی صاحب کے ذریعے ان لوگوں کو اس بارے میں تھوڑا، اس مسئلے کے بارے میں آگاہی و حاصل ہو جائے۔ تو اللہ جل جلالہ یہ قبول اور منظور فرمائے، اور اللہ جل جلالہ سب کے لیے ہدایت کا ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔